اور ممبر قومی اسمبلی خرم دستگیر کہتے ہیں کہ حکومت کی مختوش صورتحال کے پیش نظر جمہوری حل تلاش کرنا پڑے گا۔ بجٹ سیشن سے پہلے شہباز شریف کی وطن واپسی کی اطلاع بھی دے دی۔ حکومت جو ہے وہ ان کے پاس پارلیمان میں بھی بہت ہی نازک حالات ہیں اور پاکستان کی گلیوں اور سڑکوں میں بھی انتہائی نازک حالات ہیں۔ جب اتنی مخدوش صورتحال ہو جائے جو کہ صرف اس حکومت کی نااہلی اور بے تدبیری کی وجہ سے ہوئی ہے تو پھر بہرحال ہمیں اس کا کوئی جمہوری حل تلاش کرنا پڑے گا، اور سب سے بہترین حل یہی ہے کہ پاکستان میں نئے انتخابات ہوں جس کے ذریعے عوام جو ہے ایک ایسی قیادت کا انتخاب کر سکیں جو ملک کی معیشت بھی اور اوور آل ملک کو چلانے کے اہل ہو۔ جناب شہباز شریف صاحب انشاءاللہ ہم امید کر رہے ہیں کہ عید کے فوراً بعد پاکستان تشریف لے آئیں گے اور جو بجٹ سیشن ہونے لگا ہے قومی اسمبلی کا اس میں اپوزیشن کی بھی اوور آل اور مسلم لیگ نون کی قیادت کریں گے۔ بریک سے پہلے نیوز اپڈیٹس۔